حسن و شباب ریت پر آیا نہ ہوگا اس طرح، حسن و شباب ریت پر گلشن فاطمہ کے تھے سارے گلاب ریت
ہوتا ہے کہ آلے نبی کا کام تھا، آلے نبی ہی کر گئے، آلے نبی کا کام تھا، آلے نبی کر گئے، کوئی نہ لکھ سکا ادیب ایسی کتاب ریت پر، کوئی نہ لکھ سکا ادیب ایسی کتاب ریت پر، آیا نہ ہوگا اس طرح حسن و شباب